بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا نام محمد حسن ہے اور میرے بھائی کا نام محمد ابراہیم ہے آج ہمارا پہلا ولاگس ہے پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب لائک اور زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے میرے بہن بھائیو امید کرتا ہوں کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے اور میں بھی ٹھیک ہوں ہمیں آپ کے سپورٹ کی ضرورت ہے ہم ایک اسٹوڈنٹ ہیں ہمیں آپ کے سپورٹ کی ضرورت ہے کیا پتہ آپ کے سپورٹ کی وجہ سے ہم کامیاب ہو جائیں امید تو میں ایسے ہی کرتا ہوں اور کل فادر ڈے تھا آپ سب میرے فرینڈز میرے بہنوں نے میرے بھائیوں نے اپنے والد کو وش کیا ہوگا اللہ بھی فرماتا ہے جو شخص اپنے والد کی قدر کرتا ہے وہ دنیا میں کبھی غریب نہیں ہوتا اور اسی طرح میرا بھائی حسن میری ویڈیو بنانے میں مدد کیا کرے گا اور انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب لائک اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے اور انشاءاللہ ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے گی اور ہم ہر روز اپنی کام آپ کو بتایا کریں گے تمام کام آپ کو دکھایا کریں گے اور بتایا کریں گے ہاں اور حسن بھائی کوکنگ بہت اچھی کرتے ہیں انشاءاللہ ہم میرا شوق ہے مرغیاں اور میرے بھائی کا شوق ہے طوطے پالنا اور انشاءاللہ ہم ان کے بارے میں بھی بات کریں گے اور بس